السلام علیکم دوستو، میل کر لیجیے سے سب کہہ رہی ہوتا ہے ہمارے کچھ بادشاہ انگریزی بازی ہوں گے آج سانو تیل نکلتے چیک کروانے ہیں جی، تھریشر کے نال تیل کٹ رہے ہیں، باغ کے وڈے باغ کے بیجے ہوئے سکے تیل ایڈے خاص کوئی نہیں لیکن بھائی گزارا مزارا ہے، پہلے تو یہ ایڈے روٹا ویٹر مارن کا زیادہ سا، پھر اِسی سوچا بھی نہیں چلو جیڑے نکل جان گے وہی فائدہ مند، پھر وڈ بھائی نے مزدور کو تھریشر لا کے کٹ رہے ہیں، کٹ اِسی آ کے رہے ہیں بچے تھریشر لگی ہے چیک کر کے چیک کر